بسم اللہ الرحمن الرحیم. آواز اونچا رکھنا جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں کینسر دا مریض ہاں، میں مسانے دا کینسر ہے. جدو میں ایتھے پہلی دفعہ آیا تھا، اس تو پہلے میں دوائی تو بغیر ایک دن نہیں کٹ سکتا تھا، اور ہر دو مہینے بعد میرا آپریشن ہوتا تھا. اور اللہ دی مہربانی دے نال شاہ جی دے کولوں میں جدو دم پہلی دفعہ کروایا تو دوائیاں بند کر دیتی ہیں. میں ایک مہینہ کے قریب کم سے کم ہو گیا کہ جڑا میں دوائی نہیں کھا کے دیکھی، اور اللہ کے حکم دلال مجھے کوئی درد ہوتی ہے تو میں خود دم کر لینا جڑا شاہ جی نے من دسیا، اور میں نقش کا پانی پینا اور سورت کوثر میں پڑھنا جی جو مجھے پڑھنے واسطے شاہ جی نے دسیا سی. اور الحمدللہ کدی کوئی پیسہ کسی نے نہیں اتنے منگیا، صرف مدرسے واسطے جڑا 200 روپیہ ہے وہ بھی وہ کہتے ہیں سرکار اگر ہے وہ تو دے دیو، نہیں ہے تو اللہ وارث ہے، کوئی گل نہیں. اس تو علاوہ اچھی کدی کوئی پیسہ اتنے نہیں کسی. تسی دسو مسانے دا کینسر کس طرح خارج ہویا؟ مسانے دا کینسر میرا جڑا سی وہ شاپ دی شکل دے وچ وہ گدوداں بلڈ وہ اس طرح نکلدا گیا آسا آسا. ہوں صرف ہے کہ مینوں سوج آئے وے تو ان شاء اللہ تعالیٰ بھی اللہ مہربانی کر دے گا، ختم ہو جائے گی. اللہ دے فضل نال مینوں بہت یقین ہے.